اضافی ویلیو ایگریکلچر کو فروغ دیا جا رہا ہے تاکہ دستیاب وسائل کے استعمال سے کاشتکاروں کی آمدن میں اضافہ کیا جا سکے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زرعی اطلاعات جنوبی پنجاب نوید عصمت کوہلو نے اے نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ جنوبی پنجاب میں آم، کھجور اور انار کے باغات کی کاشت میں اضافے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے اور اس سلسلے میں کاشتکاروں کی بھرپور رہنمائی بھی کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انار ڈی جی خان، ملتان، بہاولپور، لورا لائی، کلات، کوئٹہ، پشاور اور ڈیرہ اسماعیل خان میں کاشت ہوتا ہے۔ انار کی کلمیں جنوری کے آخر اور اگست کے شروع میں لگائی جاتی ہیں جو باغ میں ایک سال بعد کھیت میں لگانے کے قابل ہو جاتی ہیں۔